فضيلة الشيخ جلال الدين قاسمي حفظه الله وتولى جن کی خطابت دلائل اور مستند روایتوں کی بنیاد پر پوری جماعت ایسی شخصیت پر ناز کرتی ہے اگر ان کی تقریروں کو سننا ہے اگر قائدے سے اگر آپ سماعت کرنا چاہتے ہیں تو پہلے ہی سے وہ فضا بنا لیجئے جس فضا میں فضیلت الشیخ جلال الدین قاسمی حفیظ اللہ وتولا اور جسجیت چتربیدی صاحب آپ سے روبرو ہو سکے حضرات آج کے اسٹیج سے جو بات ہوگی قرآن اور حدیث کی ہوگی جو بات کی ہوگی اہل حق کی بات ہوگی آپ محسوس کریں گے کہ جب اسلامی شریعت کو صحیح اسلوب میں پیش کیا جاتا ہے تو کیسے پیش کیا جاتا ہے کبھی کردار سے ہم اپنے غداری نہیں کرتے کبھی کردار سے ہم اپنے غداری نہیں کرتے پہن کر جبہ و دستار زناری نہیں کرتے جو دل میں بات ہوتی ہے اسے بے خوف کرتے ہیں عظیمت نوش اہل حق اداکاری نہیں کرتے ہمیں محبوب تر ہے اپنی یہ اہل حدیثیت کہ ہم اسلاف کے منحص سے مکاری نہیں کرتے کبھی بدعت کے خوگر اہل سنت ہو نہیں سکتے مسلمان بدعتوں سے بھول کر یاری نہیں کرتے اب میں بلا تاخیر آپ کے بیچ آپ کے علاقے اور صوبہ بہار کے اندر اور صوبہ بہار کے باہر بھی اپنی خطابت اور طلاقت لسانی کی بنیاد پر اپنی ایک منفرد شناخت رکھنے والی ایک ممتاز شخصیت ہردل عزیز خطیب فضیلت الشیخ عنایت اللہ جوہر اسرائیل صاحب کو چار مصرے سے آواز دینا چاہتا ہوں کہ دلوں میں جستجو بڑھتی ہے اور تنویر ہوتی ہے دلوں میں جستجو بڑھتی ہے اور تنویر ہوتی ہے سبھی مردہ دلوں میں زندگی تحریر ہوتی ہے دلائل جب یہ دیتے ہیں تو عقلیں دنگ رہتی ہیں ہمارے شیخ کی کچھ اس طرح تقریر ہوتی ہے فضیلت الشیخ عنایت اللہ جوہر اسرائیل محترم حضرات مجمع اللہ کے فضل سے کافی جم رہا ہے اور ابھی یہ آغاز ہے انشاءاللہ انجام تک بڑا ہی خیر ہوگا میں آپ کے روبرو حاضر ہوا ہوں اور مجھے لگتا ہے کہ وقت سے پہلے آ گیا ہوں میں آپ کی خدمت میں اپنی تقریر شروع کرنے سے پہلے ایک مطلع اور توصیہ پیش کرنا چاہتا ہوں سماعت فرمائیں مدینے کی گلی کا ہر نظارہ یاد آتا ہے مدینے کی گلی کا سحر کے ساتھ ہی گونجی فضاؤں میں آزاد دلکش Yeah.
کبوتروں کی بے شمار تعداد ہے، یہ اللہ کی مرضی ہے، اور وہ کبوتر وہ پرندے یقیناً اللہ اور اس کے نبی سے کس قدر پیار کرتے ہیں، ذرا سا شعر سماعت فرمائیں گے۔ تعجب ہے پرندوں نے نبی کا ڈر نہیں چھوڑا، تعجب ہے پرندوں نے نبی کا ڈر نہیں چھوڑا، تعجب ہے پرندوں نے نبی کا ڈر نہیں چھوڑا، نبی کا ڈر نہیں چھوڑا، وہ مسجد میں وہ مسجد کبوتر کا بسیرا یاد آتا ہے، وہ مسجد میں کبوتر کا بسیرا یاد آتا ہے، مدینے کی گلی کا ہر نظارہ یاد آتا ہے۔ الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، فقد قال الله عز وجل في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم، وقال الله عز وجل في موضع آخر: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيلي، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم أمرين لن تزلوا ما تمسكتم بهما، كتاب الله وسنة رسوله، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت